बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 20 जून 2021 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान के अंदर अमरीका शिकस्त खाकर भाग रहा है। अमरीका की शिकस्त के साथ साथ नेटो और अमरीका की जो अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की इस्लामी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिशें थीं वो भी दम तोड़ रही हैं। आप जानते हैं नाज़रीन काम अमरीका ने और नेटो ने तुर्की के साथ मिलकर एक प्लान बनाया, एक मंसूबा बनाया कि अफ़गानिस्तान से अमरीका और नेटो के इनखला के बाद जो इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ हैं वो तुर्की के हवाले की जाएंगी। काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी तुर्की के सपुर्द की जाएगी और इसी तरह से दीगर अहम जिम्मेदारियां भी तुर्की को दी जाएंगी। काबुल हुकूमत और तुर्की के दरमियान नए मुआहदे करवाने के लिए अमरीका और नेटो ने बड़ी कोशिशें की और बड़े मंसूबे बनाए, लेकिन अमरीका और नेटो का ये वार भी नाकाम हो चुका है और अमरीका और नेटो की ये साजिशें भी दम तोड़ गई हैं। जी हाँ नाज़रीन काम तुर्की तालिबान की धमकियों के सामने सरेंडर हो चुका है और पाकिस्तान ने शानदार रोल प्ले किए हैं। तुर्की को खबरदार किया गया था कि अगर तुर्की अफ़गानिस्तान के अंदर अपनी फ़ौजें बरकरार रखेगा नेटो के साथ या काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी संभालेगा तो अफ़गान तालिबान ने कहा था कि हम तुर्की को मारेंगे, हम ये नहीं देखेंगे कि तुर्की इस्लामी मुल्क है या तुर्की के साथ हमारे ताल्लुकात रहे हैं। हमारे ख़िलाफ़ हर वो मुल्क जो हमारे ख़िलाफ़ साजिशें करेगा या हमारी पॉलिसियों की मुखालफत करेगा वो हमारा दुश्मन तस्वर होगा। इसलिए नाज़रीन काम अब तुर्की की जानिब से जो हमारे पास रिपोर्ट्स आ रही हैं, बावसूख ज़राए से ये रिपोर्ट्स हैं और जो ज़राए हमारे पास हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि तुर्की काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी नहीं संभालेगा और तुर्की को अब्दुल्ला जो अशरफ गनी के साथ हुकूमत के हिस्सेदार हैं और अशरफ गनी के जो लोग हैं वो तुर्की को मनाने में, तुर्की को राज़ी करने में नाकाम हो चुके हैं। तुर्की को पता है कि हम तालिबान की मुखालफत मोल लेकर अपना नुकसान नहीं कर सकते हैं। नाज़रीन काम दरअसल अमरीका और नेटो की जानिब से यह वर्गलाया गया था तुर्की को कि चूँकि तुर्की एक इस्लामी मुल्क है, तालिबान अपने इस्लामी मुल्क के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करेंगे और तालिबान तुर्की की बात मान जाएंगे, इसलिए तुर्की काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी संभाले। लेकिन तालिबान की मुसलसल धमकी और तालिबान के मुसलसल बयानात के बाद तुर्की सरेंडर हो चुका है और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी भी पिछले 4 दिनों से तुर्की के अंदर मौजूद हैं और वो तुर्की के वज़ीर ख़ारजा और तुर्की के दीगर हुकाम से मुलाकातें करके उन्हें आगाह कर चुके हैं, उन्हें वार्निंग दे चुके हैं कि अगर तुर्की ने अपनी फ़ौजें अफ़गानिस्तान के अंदर उतारी तो ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ की भी सरीहन ख़िलाफ़ वर्जी है। तो पाकिस्तान इस हवाले से तुर्की को किसी भी तरह की मदद फराहम नहीं करेगा और ना ही तुर्की को, अगर तालिबान तुर्की पर हमला करेंगे तो किसी भी तरह की तुर्की को सपोर्ट फराहम की जाएगी। तो नाज़रीन काम पाकिस्तान की कामयाब डिप्लोमेसी के बाद तुर्की ये बात समझने पर मजबूर हुआ है कि अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की मुखालफत मोल लेना उनके लिए बहुत मुश्किल का बायस बन सकती है। इसलिए अब तुर्की भी तालिबान के सामने सरेंडर हो चुका है और तालिबान के मौक़िफ़ के सामने बेबस हो चुका है। तो यूं नाज़रीन काम अमरीका, नेटो और इसी तरह से काबुल हुकूमत, अशरफ गनी हुकूमत के जो अज़ाइम थे वो पूरे नहीं हुए हैं और तुर्की अपनी फ़ौजें अफ़गानिस्तान से निकालेगा और इसी तरह से काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी नहीं संभालेगा और तालिबान अमलन काबुल पर भी कंट्रोल हासिल करके काबुल एयरपोर्ट की जिम्मेदारियां संभाल लेंगे। अफ़गान तालिबान पहले ही कह चुके हैं कि हमारे पास इतनी सलाहियत है, हमारे पास इतनी ताकत है कि हम अफ़गानिस्तान का दिफा कर सकते हैं, अफ़गानिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं और तमाम जिम्मेदारियों को आसान अंदाज में निभा सकते हैं। तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है, एक अच्छी डेवलपमेंट है और इससे यकीनन मुसलमानों के दरमियान जो लड़ाई का एक माहौल बनता हुआ नज़र आ रहा था वो किसी तरह से कम हो चुका है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन काम पाकिस्तान को और दीगर मुल्कों को इस हवाले से सालसी ज़रूर करते रहना चाहिए, बिलखुसूस कतर को भी, क्योंकि तुर्की को या इसी तरह से अशरफ गनी के जो लोग हैं वो तुर्की को मज़ीद वर्गला सकते हैं और मामलात मज़ीद बिगड़ सकते हैं। तालिबान को भी तहम्मुल से काम लेना चाहिए और तुर्की को भी तहम्मुल से और सोच समझ कर फ़ैसला करना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन काम अब बात कर लेते हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की जो सियासी क़यादत है दोहा के अंदर जो मौजूद है, उन्होंने अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की ताज़ा कार्रवाइयों के बाद एक स्टेटमेंट जारी की है, एक बयान जारी किया है जो एक तरह से तालिबान के जो सियासी हेड हैं मुल्ला अब्दुल गनी बरादर अख़ुन
ان کا ایک طرح سے اوپن لیٹر بھی ہے، ایک طرح سے کھلا خط بھی ہے۔ اس خط کے اندر طالبان کے جو سیاسی ہیڈ ہیں، جو دوحہ کے اندر سیاسی دفتر کے سربراہ ہیں ملا عبدالغنی برادر، انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے افغانستان کے اندر امریکی افواج کے انخلا، نیٹو افواج کے انخلا کے حوالے سے 29 فروری 2020 کو معاہدہ کیا تھا امریکہ کے ساتھ ہے، اور یہ معاہدہ صرف اور صرف اس وجہ سے کیا تھا تاکہ افغانستان کے اندر جنگ ختم ہو جائے، کیونکہ پچھلے 40 سالوں سے افغان قوم جنگوں کی زد میں ہے اور جنگوں کی وجہ سے بہت سی تباہی اور بہت سے نقصانات برداشت کر چکی ہے۔ لہٰذا ہم بھی یہ جنگ ختم کرنا چاہتے ہیں، اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ امریکہ اور نیٹو یہاں سے نکل جائیں تاکہ افغانستان کے اندر امن و امان ہو، اس لیے ہم اپنے معاہدے پر قائم ہیں۔ لیکن امریکہ نے بدعہدی کی ہے، فروری 2021 میں فوجیں نکالنی تھی لیکن ابھی تک نہیں نکالی ہیں، لیکن ہم پھر بھی تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ لہٰذا اب ہمارا دنیا سے اور امریکہ سے، نیٹو سے مطالبہ ہے کہ وہ اپنی فوجیں بروقت نکالیں، فوری نکالیں اور افغانستان کو آزاد چھوڑ دیں۔ افغان قوم اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کر لیں گے۔ ساتھ ناظرین، طالبان کے جو سیاسی دفتر کے ہیڈ ہیں، انہوں نے اپنے خط میں لکھا ہے کہ دنیا یہ بات بھول جائے کہ ہم افغانستان کی سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال کرنے دیں گے، یعنی ہم افغانستان کے ذریعے سے، افغانستان کی سرزمین کے ذریعے سے نہ تو امریکہ پر کوئی حملہ کریں گے اور نہ ہی کسی اور ملک کو ٹارگٹ کریں گے۔ ہم سب کے ساتھ مساوی تعلقات رکھنا چاہتے ہیں اور بیرون ممالک سے بھی ہم یہی توقع رکھتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے خلاف کارروائیاں نہیں کریں گے، ہماری حکومت کو ٹارگٹ نہیں کریں گے۔ ناظرین، طالبان کے سیاسی دفتر کے جو ہیڈ ہیں ملا عبدالغنی برادر، انہوں نے اپنے اس خط کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ ہم دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ سفارتی تعلقات رکھنا چاہتے ہیں اور تمام ممالک کے ساتھ مساوی تعلقات رکھنے کے حامی ہیں، چاہے یورپ ہو، چاہے امریکہ ہو یا مغرب کے دیگر ممالک ہوں، ان سب کے ساتھ مساوی سفارتی تعلقات کی ہم گارنٹی دیتے ہیں اور ان کے سفارت خانوں کو، ان کے کونسل خانوں کو، ان کی کمپنیوں کو اور ان کی NGOs کو، خیراتی اداروں کو، سب کو پروٹیکشن دیں گے۔ لہٰذا ہمارے خلاف سازشیں اور پروپیگنڈا بند کر دیا جائے۔ ساتھ ساتھ افغانستان کے اندر جو افغان عوام ہے ان کے نام بھی پیغام میں کہا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ کابل حکومت کے ماتحت لڑنے والی فوجیں اور پولیس اہلکار ہمارے ہاتھوں ہلاک ہوں یا اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں۔ ہم تمام افغان کو اپنے ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، چاہے مینورٹیز ہوں، اقلیتیں ہوں یا کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں، ان سب کو ضمانت دیتے ہیں کہ افغانستان کے اندر طالبان کی اسلامی حکومت ان کو نقصان نہیں پہنچائے گی۔ اگر وہ مخالفت نہیں کریں گے، اگر وہ دشمنی نہیں کریں گے تو انہیں ہر طرح کا تحفظ حاصل ہوگا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان کے جو بھی نوجوان ہیں، چاہے افغانستان کے جو بھی لوگ ہیں، چاہے وہ ملک کے اندر ہیں یا ملک سے باہر ہیں، ان سب کو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ افغانستان آ جائیں، انہیں تحفظ دیا جائے گا اور انہیں افغانستان کی تعمیر و ترقی میں جو کردار ہے اسے رول پلے کرنے کی اجازت دی جائے گی اور ہم سب کی صلاحیتوں سے مستفید ہوں گے۔ ملا عبدالغنی برادر نے اپنے اس خط میں یہ بھی لکھا ہے کہ ہم نے صرف اور صرف ایک مقصد کے لیے قربانی دی ہے اور وہ ہمارا مقصد تھا اسلامی نظام حکومت، شریعت کی جو روایات ہیں، شریعت کی جو تعلیمات ہیں، اسلامی تعلیمات ہیں، ان پر عمل کرنا اور ان کے مطابق افغان عوام کے لیے سہولیات فراہم کرنا۔ لہٰذا ہم اپنے اس وعدے پر قائم ہیں، ہم اپنی اس قربانی جو ہم نے اس مقصد کے لیے دی ہے اس کو کسی بھی صورت نہیں بھولے ہیں۔ ہم افغانستان کے اندر اسلامی حکومت کی بحالی چاہتے ہیں، اسلامی نظام حکومت چاہتے ہیں، اسلام کے مطابق افغانستان کے اندر اقتدار کرنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں کسی اور نظام کی طرف دباؤ نہ ڈالا جائے، نہ ہی ہم کسی اور نظام کو قبول کرنے کے حق میں ہیں۔ طالبان کے سیاسی دفتر کا یہ جو بیان ہے، سیاسی دفتر کے جو ہیڈ ہیں ملا عبدالغنی برادر، ان کا یہ جو بیان ہے یہ ناظرین کام 5 زبانوں میں ترجمہ کر کے نشر کیا گیا ہے۔ جو طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان ہیں ڈاکٹر محمد نعیم وردک، انہوں نے بھی، اور ڈاکٹر سہیل شاہین ہیں، انہوں نے بھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے سے اس بیان کو نشر کیا ہے۔ تو اس بیان کو دیکھنے کے بعد ہم یہ بات کہتے ہیں کہ طالبان اب پہلے جیسے نہیں ہیں، وہ پہلے سے بہت زیادہ ایڈوانس ہو چکے ہیں۔ وہ دنیا کے ساتھ میڈیا کی زبان میں بات کر رہے ہیں، وہ دنیا کے ساتھ جو آج کی ٹیکنالوجی ہے اس کی روشنی میں بات کر رہے ہیں۔ وہ چائنا، پاکستان، رشیا اور دیگر ملکوں سے معاہدے کر رہے ہیں، یورپ سے معاہدے کر رہے ہیں، جو ایک طرح سے ان کی مضبوط اسلامی حکومت کی عملی تصویر ہے۔ لہٰذا ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ افغانستان کے اندر اشرف غنی اور ان کے اتحادی طالبان کے ہاتھوں پٹ چکے ہیں، مار کھا چکے ہیں اور افغان طالبان عملاً افغانستان کے حکمران بن چکے ہیں۔ یہاں پر ناظرین کرام آپ کو یہ بات بھی اچھی طرح سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ افغانستان کے اندر اشرف غنی کی جو فوجیں ہیں وہ مسلسل طالبان کے سامنے سرنڈر کر رہی ہیں اور اشرف غنی کی اپنی حکومت کے درمیان شدید اختلافات پیدا ہو چکے ہیں، جیسا کہ انہوں نے وزیر دفاع کو فارغ کر دیا اور وزیر داخلہ کو فارغ کر دیا اور آرمی چیف کو
کو ہٹا دیا تو یہ ساری چیزیں افغان طالبان کے حق میں جاتی ہیں۔ اگرچہ ناظرین کرام آج اشرف غنی نے اپنے ایک تازہ بیان میں کہا ہے کہ ہم طالبان کے ساتھ صلح کرنے کے حامی ہیں، اگر طالبان ہم سے دشمنی کریں گے تو ہم ان سے بڑھ کر دشمن ان کے لیے ثابت ہوں گے، لیکن دنیا اس بات کو تسلیم کر چکی ہے کہ افغانستان کے اندر اشرف غنی کی فورسز اور حکومت طالبان کے ہاتھوں شکست کھا چکی ہے اور افغان طالبان عملاً افغانستان پر کنٹرول حاصل کر چکے ہیں۔ مختلف صوبے، مختلف اضلاع، مختلف ڈسٹرکٹ کے ان سب پر طالبان کی فتوحات اور طالبان کے جھنڈوں کا لہرانا اس بات کی عملی ثبوت ہے کہ طالبان ہی اصلاً اور عملاً افغانستان کے حکمران بننے جا رہے ہیں۔ اس ویڈیو کے بارے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو لازمی فالو کر لیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔